نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم صدق الله مولانا العظيم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم صدق الله مولانا العظيم. معزز خواتین و حضرات، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق نے ہمیں ایمان اور اسلام کی عظیم نعمت سے سرفراز فرمایا ہے، اور اس کا شکر ہے کہ اس سال بھی ماہ رمضان المبارک کی بابرکت ساعتیں نصیب ہوئی. میں نے دو آیات کریمہ کی تلاوت کی، ایک سورہ حجرات سے آیت نمبر 14 ہے اور دوسری سورہ الحدید سے آیت نمبر 19 ہے. آج کی گفتگو کا موضوع ایمان ہے، دین کے روحانی مراتب کو بیان کرنے کے لیے، واضح کرنے کے لیے تین الفاظ کا استعمال ہوتا ہے، ایک ایمان، دوسرا لفظ اسلام، اور تیسرا احسان. اسلام مراتب دین میں ظاہر کا درجہ رکھتا ہے، گویا اسلام دین کا ظاہر ہے، ایمان اس کا باطن ہے، اور احسان اس باطن کا راز ہے، سر ہے، سر الباطن ہے. گویا احسان سر الباطن، یہ بین اللہ و بین العبد، اللہ اور اللہ کے بندے کے درمیان ایک خاص تعلق کا راز ہے جو باطن الباطن ہے، جو باطن کے باطن میں چھپا ہوا ہے، اس کو احسان کہتے ہیں. اور خود جو باطن میں جاگزی ہے وہ ایمان کہلاتا ہے، جس کا مقام قلب ہے، دل ہے، اور اس باطن کا جو ظاہر ہے، وہ شکل و صورت، وہ حیات، وہ اعمال، وہ طور طریقے جن کے ذریعے وہ باطن ظاہر ہوتا ہے، اس کو اسلام کہتے ہیں.
تو اس ترتیب کو اگر ملحوظ رکھیں تو سب سے پہلے اسلام آتا ہے. جب آپ دین کے دائرے میں داخل ہوتے ہیں تو آپ مسلمان ہو جاتے ہیں, مسلم ہوتے ہیں, آپ نے اسلام قبول کر لیا ہے. پھر جب آپ اسلام کے باطن میں داخل ہوتے ہیں تو آپ ایمان میں آ گئے ہیں, اور پھر جب ایمان کے باطن میں داخل ہوتے ہیں تو آپ احسان میں آ گئے ہیں. یہ تین درجے, تین رتبے. بخاری شریف اور مسلم شریف میں متفق علیہ حدیث ہے جسے حدیث جبرائیل کہتے ہیں. میں اس کا ذکر کئی بار کر چکا ہوں, تو یہ تینوں مرتبے اس میں بیان ہوئے ہیں. آج کی گفتگو, پوری گفتگو, اس کا موضوع ایمان ہے, اور صاف ظاہر ہے کہ ایمان کے موضوع کو کاملاً ایک دو یا چند نشستوں میں بھی بیان نہیں کیا جا سکتا. اس کا ایک آدھ نقطہ جو اس وقت میرے ذہن میں ہے, جس کو واضح کرنا چاہتا ہوں, سمجھانا چاہتا ہوں, ایمان کا ایک نقطہ, وہ آج کی گفتگو کا مضمون ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا سورہ حجرات میں کہ اعراب نے کہا, یہ جو شہر مدینہ کے ارد گرد دیہی آبادیوں میں بدو رہتے تھے, دیہاتی لوگ جنہیں قرآن مجید کی زبان میں اور اس وقت کے عرب کے معاشرے میں اعراب کہا جاتا تھا, وہ آئے, انہوں نے کلمہ پڑھا, اسلام قبول کیا. اب سورہ حجرات میں اس کا ذکر ہے. تو انہوں نے کہا, اور قرآن مجید ان کے کہنے کو بیان کر رہا ہے, کہا قالت الاعراب آمنا, انہوں نے کلمہ پڑھا, دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے. ان کو اتنی سمجھ تھی, انہوں نے سمجھا ہم مومن ہو گئے. نماز پڑھنے لگے آقا علیہ السلام کے پیچھے, روزے رکھنے لگے, اور جو اسلام کے اعمال, اسلام کے معمولات, اسلام کے واجبات, اسلام کی تعلیمات تھیں جو ظاہر میں, اس پر عمل پیرا ہونے لگے. تو انہوں نے کہا اور یہ سمجھا کہ ہم مومن ہو گئے, ہمیں ایمان نصیب ہو گیا. سو اس خیال کے مطابق انہوں نے یہ کہا, قالو آمنا, قالت الاعراب آمنا, اعراب نے, ان بدوؤں نے کہا کہ ہم مومن ہو گئے, ایمان لے آئے. اس پر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا, میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ان کے خیال کی اصلاح فرما دیں, تصحیح کر دیں. قل لم تؤمنوا, انہیں فرما دیں کہ تم مومن نہیں ہوئے. گویا کلمہ پڑھنے سے, فقط کلمہ پڑھنے سے کوئی مومن نہیں ہو جاتا. فرمایا لم تؤمنوا, تم مومن نہیں ہوئے, یعنی صاحب ایمان نہیں ہوئے. تو پھر کیا کہیں؟ تو فرمایا ولیکن قولوا اسلمنا, بلکہ انہیں چاہیے کہ وہ یہ کہیں کہ ہم مسلمان ہو گئے. یہاں قرآن مجید نے فرق قائم کر دیا ہے, ایمان اور اسلام میں, مومن اور مسلم میں. ہم جس سوسائٹی میں بیٹھے ہیں یہ مسلمانوں کی سوسائٹی ہے, مومنوں کی نہیں ہے. ہم جس امت میں, ملت میں بیٹھے ہیں یہ امت مسلمہ ہے, امت مومنہ نہیں بنی. ہم جس دور میں رہ رہے ہیں, مسلمانوں کا دور ہے جیسے تیسے بھی ہیں, مسلمانوں کا دور ہے, مومنوں کا دور نہیں ہے. وہ بات ہو رہی ہے.